جی آپ کو بتاتے چلے کہ تنگوانی یو سی سیفل گاؤں سخی صوبدار نندوان میں ایک ٹیڈ ادارے کے ممبرس کے اوڈیروں کے ساتھ ملی بھگت اور رشوت لینے پہ مصروف غریب عوام شدید پریشان. سیفل کے رہواسی گاؤں سخی صوبدار نندوانی میں ایک ٹیڈ کے ممبرس والوں نے وڈیرے کے ساتھ مل کر چن کر نام لکھے گئے ہیں. غریب لوگوں نے چیختے اور چلاتے رہتے تھے لیکن سننے والا کوئی نہیں. غریب عوام نے ان سلسلے پر گاؤں میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مزید گاؤں والے نادر علی نندوانی، یعقوب نندوانی اور عبد الغنی نندوانی کا میڈیا سے کہا ہے کہ ڈی سی کشمور اور دیگر والوں سے گزارش کرتے ہیں کہ خدا را خدا کے واسطے ہم غریب کسانوں کی مدد کیا جائے دے، نہیں تو تحریک احتجاج کیا جائے گا. کیمرہ مین محمد یعقوب کے ساتھ محمد ہارون، بابی پاکستان نیوز، تنگوانی.